پاکستان کی سیاسی تاریخ کا خلاصہ یہ ہے کہ سیاست اور جمہوریت وہ منی ہے جو بار بار بدنام ہوتی ہے، اور پھر چاہے الیکشن ہو، اس کے بعد کے ریزلٹ ہو، بجٹ ہو، یا پھر کسی کو بل پاس کرانے کا موقع، ہمیشہ اسمبلی سیشن شروع ہوتے ہی ایک نئی طرح کی ہنگامہ آرائی دیکھنے کو ملتی ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ اسمبلی چاہے صوبائی ہو یا وفاقی، گالم گلوچ، مار کٹائی ٹریڈ مارک بن گیا. یعنی ممبران اسمبلی جو ہیں ان کی زبان اور کردار ایک ہی ہو جاتا. اب تو اتنی بار ایوان مچھلی منڈی بن گیا کہ مچھلی منڈی والوں کو شرم آنا شروع ہوگی، مگر ہمارے ممبران اسمبلی کا رویہ نہیں بدل رہا. میرے نزدیک مسلسل ان واقعات سے جمہوریت، پارلیمان اور پارلیمانی نظام اور سیاستدان مکمل طور پر ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ حالیہ دنوں میں قومی اور بلوچستان اسمبلی میں جو کچھ ہوا اس پر پاکستانی جمہوریت برسوں شرمسار رہے گی. ساتھ ہی جو کچھ ہوا اس کا سہرا کسی ایک جماعت کے سر تو باندھا نہیں جا سکتا. سرکاری اور اپوزیشن بینچ برابر کے شریک سمجھے جائیں گے، کیونکہ قومی اسمبلی میں تو جو ہوا سو ہوا، مگر بلوچستان اسمبلی میں تو یوں لگا جیسے کسی ایکشن فلم کی شوٹنگ چل رہی ہے. وہاں اپوزیشن کا اعلان تھا کہ سرکاری اراکین کو ایوان میں جانے دیں گے نہ بجٹ پیش کرنے دیں گے، اسی دروازوں کو تالے لگا دیے گئے. وزیر اعلیٰ جام کمال کا بھی راستہ روکا گیا، لیکن پولیس نے بختر پن گاڑی کے استعمال سے دروازہ توڑ کر راستہ نکالا. جوتے بھی چلے، ممبران اسمبلی زخمی بھی ہوئے، اور یہ اپنی طرز کا نوکھا احتجاج. اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہماری پارلیمانی روایات کتنے خطرے میں ہیں. مگر اپوزیشن کی منہ زوری یقیناً یک طرفہ نہیں، حکومت کی منہ زوری اس کا سبب بنتی ہے. اگر مخالفوں کا دیوار سے لگانے کا رویہ اپنایا جائے گا تو پھر ہنگامے ہوں گے، آگ بھڑکے گی، اور اس آگ میں بہت کچھ بھسم بھی ہوگا. پہلے بھی کئی باری کہہ چکا ہوں کہ قوم اب مہنگی ترین اسمبلیز اور عوام کے ٹیکسوں پہ پلنے والے عوامی نمائندوں کا بوجھ اٹھاتے اٹھاتے ہلکان ہو چکے. اب تو بیزار دکھائی دے رہے ہیں، اور اب عالم یہ ہے کہ عوام اسی طرز حکمرانی کے برے اثرات سہتے سہتے حالات کے رحم و کرم پر ہیں. لگتا ہے نہ حالات بدلیں گے نہ عوام کی حالت زار بدلتی دکھائی دے گی، کیونکہ یہ رونا تو اب عوام کا مقدر بن گیا ہے. کیونکہ ہر نیا دور اور آنے والا حکمران کچھ کرے نہ کرے عوام کی ذلت اور دھوکوں میں ضرور اضافہ کر جاتا ہے. جس معاشرے میں عوام زندہ درگور اور اچھی خبر کو ترس جائے، وہ کیسی گورننس اور کیسا میرٹ. پی ٹی آئی پر تعجب بھی ہے، اور آدھی مدت گزرنے کے بعد طرز حکمرانی کے لیے کبھی ریاست مدینہ کا ماڈل پیش کیا جاتا ہے، تو کبھی چائنا کا، کبھی ملیشیا کا، کبھی یورپ کا. جبکہ عوام کہتے ہیں ہمیں نہ کوئی بیرونی ماڈل چاہیے نہ نیا پاکستان، ہمیں تو بس پرانا پاکستان لوٹا دیں، اپنی پرانی ذلتوں اور مشکلات پہ گزارا کر لیں گے. ہمیں نئے پاکستان کی وہ ذلت نہیں چاہیے جس کا کوئی اختتام ہی نہیں. ساتھ ہی اپوزیشن کو این آر او ملے گا یا نہیں ملے گا، اس کا فیصلہ خدا جانے کس نے کرنا ہے، لیکن جس نے کرنا ہے وقت آنے پہ یہ پتہ چل جائے گا. مگر اس تمام تر شور شرابے میں عوام کے لیے آٹا، چینی، گھی، دالیں اور پیٹرول مہنگا ہو چکا ہے. اصل واردات یہ ہے جو عوام کے ساتھ یہ حکومت ڈال چکی ہے. پتہ نہیں اب وہ فلاسفر کہاں ہیں جو اس بجٹ کے عوامی ہونے اور ملک کی تقدیر بدلنے کے دعوے دار تھے، اور اب ان کو گزشتہ ایک ہفتے میں آٹے کی قیمت میں 27 روپے بڑھتی بھی نظر نہیں آ رہی، آنکھوں میں ککرے پڑ گئے ہیں. اور تو اور پرندوں کو جو باجرہ بطور ڈانا ڈالا جاتا تھا رمضان سے پہلے، یہ 65 روپے کلو کا تھا، آج 95 روپے کلو ہے. مجھے نہیں معلوم اس برس قربانی کے جانوروں کی کیا قیمت ہوگی. مجھے بتائیں ان حالات میں میں کیسے یقین کر لوں کہ ملک کی معیشت سنبھل گئی ہے. اور یہ دو تین چیزوں کی مثال میں نے آپ کو سمجھنے کے لیے دی ہیں، ورنہ زندگی کی کوئی ضرورت ایسی نہیں ہے جو عام آدمی کی پہنچ سے باہر نہیں ہوگی، بلکہ اس نے بڑے بڑے عزت داروں کی چیخیں نکلوا دی ہیں. حالت تو یہ ہو چکی ہے کہ لوگ بچے اسکول سے اٹھا رہے ہیں، اور چند دن پہلے جو تفصیل آئی اس کے مطابق گندم، چینی، دودھ، ہر چیز پر ٹیکس لگا دیا گیا. آپ ذرا بازار جائیں، ہر ضرورت کی چیز کو آگ لگی ہوئی ہے. ضرورت کی تو کوئی چیز ایسی نہیں جو مہنگی نہ ہوئی ہو. دراصل معیشت تباہ نہیں ہو رہی بلکہ ملک تباہ ہو رہا ہے، ملک داؤ پر لگا ہوا ہے. مہنگائی صرف غربت کا مسئلہ نہیں بلکہ پاکستان کی پوری نسل کا مسئلہ ہے، اور پاکستان کے مستقبل کا مسئلہ ہے. سوال یہ ہے کہ ہم کیسی قوم پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا پناہ گاہوں میں پلنے والے ملک چلا سکیں گے، یا ملک چلانے صرف ایک ہی طبقے کا کام رہے گا؟ آج بھی کسی سے پوچھ لیں، کسی کو حکومت کی کسی بات کا یقین نہیں، نہ آنے والے انتخابات سے غرض ہے. صرف پوری قوم عمران خان سے فریاد کرتی دکھائی دیتی ہے کہ آپ اپوزیشن کو این آر او نہ دیں، ہمیں این آر او ضرور دے دیں، ہماری زندگیاں آسان کر دیں. انتہائی معذرت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے قائدین اور کارکنوں کو اپنے سیاسی بیانیے پہ نظر ثانی کرنی پڑے گی. یہ بیانیہ پاکستان کے جمہوری اور سیاسی عمل کو نئے خطرات سے دوچار کر رہا ہے. تحریک انصاف کی قیادت نے ابتدا سے ہی سیاستدانوں کو کرپٹ
چور اور ڈاکو قرار دینے کا بیانیہ اختیار کیا، اس کا فائدہ کم الٹا نقصان زیادہ ہوا، کیونکہ اب تک تو نہ نیب نہ ہی حکومت کسی کو چور ڈاکو یا کرپٹ کو سزا دلوا سکی، یا کم از کم ان سے لوٹی ہوئی دولت ہی واپس حاصل کر لے۔ تحریک انصاف کے اس سیاسی بیانیے کے لیے کوئی اور الفاظ نہیں استعمال کروں گا، بلکہ صرف اتنا کہوں گا کہ یہ بیانیہ جمہوری اقدار اور رویوں کے منافی ہے، اور اس بیانیے نے سیاست اور سیاستدانوں کو گالی بنا دیا۔ سب سے زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ سیاست اور سیاستدانوں پہ عوام کا اعتماد ختم ہو رہا ہے۔ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نہ صرف سارے سیاستدان ایک جیسے ہوتے ہیں، بلکہ ساری سیاسی جماعتیں بھی ایک ہی جیسی ہوتی ہیں۔ اس وقت پاکستان میں سیاسی قیادت کے بحران اور قومی اسمبلی کے حالیہ واقعات سے اس بحران کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، اور اس وقت حکمران جماعت تحریک انصاف مبینہ کرپشن کے بڑے بڑے سکینڈلز کی وجہ سے بحیثیت سیاسی جماعت اندرونی لڑائیوں کا شکار اور کمزور ہو چکی ہے، اور اس کی حکومت کو اپنے اندرونی مسائل اور ناراض دھڑوں سے ہر وقت اب خطرہ ہے۔ دوسری جانب حکومت آئندہ عام انتخابات کے لیے الیکٹرانک ووٹنگز کا نظام یک طرفہ طور پہ نافذ کرنے پہ مزید ہے، لیکن اسے الیکشن کمیشن بھی مسترد کر چکا ہے۔ ساتھ ہی وزیراعظم عمران خان کی اپنی پسند ناپسند قوم پر مسلط کرنا آئین کی خلاف ورزی ہے، اور ظاہر ہے عدلیہ میں بھی یہ معاملات اب چیلنج ہوں گے۔ نوبت یہاں تک آ گئی کہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان کوئی باہمی ڈائیلاگ نہ ہونے کے ساتھ ساتھ آئینی اداروں کو بھی معاف نہیں کیا جا رہا۔ الیکشن کمیشنوں یا سپریم کورٹ یا دیگر ادارے انہیں حکومتی حلقے رگڑا لگانے سے باز نہیں آتے، یوں لگتا ہے کہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان کی صورتحال کو بعض تجزیہ نکار 1991 میں سابق سوویت یونین کی صورتحال سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے کہ اگر سابق سوویت یونین امریکہ کے مقابلے میں فوج، میزائل اور ایٹمی ہتھیاروں سے زیادہ لیس ہونے کے باوجود اپنے اندرونی معاملات کی وجہ سے شکست سے دوچار ہو سکتا ہے، پاکستان کو کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں؟ اس لیے اسے اپنے اندر اندرونی حالات ٹھیک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ عمران خان بظاہر ایک کامیاب جمہوری لیڈر کے طور پہ اپنا نام پیدا کرتے ہیں، یا سوویت یونین کے آخری صدر گورباچوف ثابت ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اللہ